اب میں بلا تاخیر شیخ کے خطاب سے قبل حمد و نعت کے لیے دعوت دیتا ہوں شاعر توحید و سنت محترم جناب قاری مولانا بلال ربانی صاحب جو کہ لاہور سے تشریف لائے ہیں. مولانا بلال ربانی صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلام دا جواب نہیں آیا صحیح تھا. مت بن تو انجان آخر موت ہے, کہتا ہے رحمان آخر موت ہے. مرتے جاتے ہیں ہزاروں آدمی, عاقلوں نادان آخر موت ہے. مر گیا فرعون, مر گیا حامان, مر گیا قارون آخر موت ہے. بھائی ظالمی تجھے سمجھا چکے, تو مان یا نہ مان آخر موت ہے. حشر میں پھر ملیں گے میرے دوستوں, حشر میں پھر ملیں گے میرے دوستوں. بس یہی ہے مقام آخری, آخری میں جہاں تک وفا کی رہی, زندگی میں جہاں تک وفا کی رہی. چل دیے اب سلام آخری, آخری حشر میں پھر ملے کہنا سب جی کے ہیں شد وے گلے. آج سے ختم دنیا کے سب سلسلے, کہنا سب جی کے ہیں شد وے گلے. آج سے ختم دنیا کے سب سلسلے, شمع ڈھلنے کو ہے, دم نکلنے کو ہے. شمع ڈھلنے کو ہے, دم نکلنے کو ہے. بس یہی ہے مقام آخری, آخری حشر میں پھر ملیں گے میرے